बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत होंगे और आप अपने जो मामूलात हैं वो उनके साथ साथ जो है अपनी तालीम पर भी खसूसी तवज्जो दे रहे होंगे, और इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला जो है हमारी मदद फरमाए और हर मुश्किल से जो है हमें निजात दे, आमीन। जी, आगाज़ करते हैं हमारे आज के उन्वान का। उन्वान हमारा आज बहुत अहम है और वो ये है तहरीक अलीगढ़ की खिदमत, यानी सर्विसेज रेंडर्ड बाय अलीगढ़ मूवमेंट। जो तहरीक अलीगढ़ है इसका आगाज़ आपको पता है सर सैयद अहमद खान ने किया था, और मुसलमानों की आहया यानी मुसलमानों की रिवाइवल के लिए और उनकी जो खोई हुई उनकी पोजीशन थी उसको वापस लाने के लिए और बेहतर करने के लिए उन्होंने ये तहरीक का आगाज़ किया था। अगर हम उनकी सरगर्मियाँ देखें, उनकी खिदमत देखें, तो उनकी खिदमत जो है वो 5 जो है बड़े उन्वानात उनके ज़ेर हम इसको जो है वो बहसीत पर कर सकते हैं। पहले नंबर पर तालीमी खिदमत, फिर अदबी और इल्मी खिदमत, उसके बाद मजहबी खिदमत, उसके बाद मुआशी व मुआशरती खिदमत, फिर सियासी खिदमत। लेकिन अजीज़ तलबा, आज हमने जो चीज़ देखनी है, आज हमने देखना है उनकी तालीमी खिदमत को या एजुकेशनल सर्विसेज को। अब एजुकेशनल जो सर्विसेज है उनमें हम देखेंगे कि सर सैयद अहमद खान या तहरीक अलीगढ़ जो है उसका फोकस किस पर था। देखिए, एक तो यह है कि मुसलमानों को तालीम की बेहद ज़रूरत थी, क्योंकि मुसलमान पसमानदा जा रहे थे और वैसे भी 1857 की जंग आज़ादी में नाकामी के बाद मुसलमानों पर जो है बेपनाह मुजालिम किए गए और उन पर तालीम और तरक्की के रास्ते जो है वो बंद कर दिए गए थे। तो उनकी कोशिश ये थी कि तालीमी खिदमत में वो मगरबी और जो साइंसी अलूम है वो मुसलमानों को सिखा सकें, ताकि वो दूसरी अक़वाम के बराबर जो है वो मकाम अपना हासिल कर सकें। इसके अलावा वो मुलाजमतें जो है उनमें भी वो मुकाबला कर सकें और आला मुलाजमतों पर मुसलमान जो उम्मीदवारान हैं वो भी फायज हो सके। इसके अलावा उनका मकसद ये था कि समाजी और इक़्तिसादी हालत में बेहतरी, कि मुसलमानों की समाजी यानी जो मुआशरे के अंदर और इक़्तिसादी यानी कारोबारी या उनकी कमाई के लिहाज से या रोजगार के लिहाज से उनकी हालत जो उसको बेहतर किया जा सके। तो ये तालीमी खिदमत का एक ओवरऑल जो व्यू है वो ये इस पर्सपेक्टिव के तहत तालीमी खिदमत जो थी वो सर अंजाम दी गई। उसके बाद हम देखते हैं, अब इसको हम मजीद सब हेडिंग्स में देखते हैं कि आगे इन तालीमी खिदमत में क्या क्या कुछ किया गया। उनमें सबसे पहले नंबर पर है तालीमी इदारों का इजरा, फिर है साइंटिफिक सोसाइटी, फिर है जदीद तरीन निसाब, और फिर है अलीगढ़ इंस्टीट्यूट गज़ट, और उसके बाद नंबर 5 जो है वो एमओ कॉलेज अलीगढ़, और उसके बाद नंबर 6 जो है वो है मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस। तो तालीमी खिदमत में ये 6 नुकात जो है ये हम बहस में लाएंगे। अब हम सबसे पहले देखते हैं तालीमी इदारों का इजरा, यानी बिगिनिंग ऑफ एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस। 1859 में उन्होंने मुरादाबाद में इदारा कायम किया, 1862 में गाजीपुर में कायम किया, और 1875 में उन्होंने अलीगढ़ में जो है वो इदारा इनका इजरा और इनका आगाज किया। और इनका मकसद क्या था? इनका मकसद ये था कि जदीद अलूम बिलखसूस अंग्रेजी अदब और साइंस, इससे मुसलमानों को अच्छे अंदाज से रोशनास करवाया जाए ताकि वो तरक्की कर सकें और आगे बढ़ सकें। उसके बाद क्या था कि इनमें इन अलूम के अलावा अंग्रेजी अदब और साइंस के साथ साथ क्या था कि इस्लामी तदरीस का आला बंदोबस्त वो भी इसके अंदर मौजूद था या उसका भी इंतजाम किया गया था। उसके बाद हम देखते हैं साइंटिफिक सोसाइटी। साइंटिफिक सोसाइटी जो है ये जदीद अलूम को सर सैयद अहमद खान मुसलमानों तक जल्द अज जल्द पहुंचाना चाहते थे। अब जल्द अज जल्द पहुंचाने के लिए उन्होंने क्या किया कि 1863 में उन्होंने गाजीपुर में ही साइंटिफिक सोसाइटी का आगाज किया, और इसका मकसद क्या था कि मगरबी कुतुब जो है उनके उर्दू में तराजुम करवाए जाए। और उसके बाद क्या है कि सर सैयद का जब तबादला अलीगढ़ हो गया, गाजीपुर से वो अलीगढ़ चले गए, तो इसका सदर दफ्तर भी गाजीपुर मुंतकिल कर दिया गया। और ये सोसाइटी हफ्तावार एक रिसाला निकाला करती थी जिसमें तहरीक अलीगढ़ की सरगर्मियों का जायजा लिया जाता था। और बेटा एक बात गौर करना है आपने, वो ये कि तराजुम करवाने का मकसद ये था कि अगर हम दूसरी जुबान को सीख कर उसमें इल्म सीखें तो उसमें वक्त ज्यादा लगता है। तो उनकी कोशिश ये थी कि मुसलमान जल्द अज जल्द ये इल्म सीख लें, तो उन्होंने उसके लिए तराजुम करवाए।
تو یہ تھا سائنٹفک سوسائٹی جو ہے اس کا اس کے اندر جو کردار تھا. اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں آگے کیا گیا, جدید ترین نصاب یعنی لیٹسٹ کریکولم یا ماڈرن جو کریکولم ہے یا نصاب جو ہے وہ سر سید احمد وہاں پر نافذ کرنا چاہتے تھے. انہوں نے کیا کیا کہ دیکھیے کہ جدید ترین مغربی نصاب جو ہے وہاں پر متعارف کروائے, کیونکہ اس دور میں مغرب والے ترقی میں بہت آگے تھے اور ان کے پاس تحقیق اور علم جو ہے اس میں وہ بہت سبقت لے گئے تھے. تو جدید ترین مغربی نصاب انہوں نے متعارف کروائے اور ان کی تخلیق میں انہوں نے انگریز جو اساتذہ تھے ان کی خدمات حاصل کی, لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی جو ہمارا بطور مسلمان ایک اصل مقصد تھا کہ انہوں نے اسلامیات اور مشرقی علوم جو ہے ان پر بھی خصوصی توجہ دی, اور اس کے ساتھ جن میں قرآن پاک, سائنس اور انگریزی ادب جو ہے اس کے اوپر خصوصی انہوں نے تعلیم کا بندوبست کیا. قرآن پاک آپ کو پتہ ہے کہ ہماری بنیاد ہے, مسلمانوں کے لیے قرآن پاک کی تعلیم لازمی ہے, اور اس کے ساتھ دیکھیں سائنس اور ادب, کیونکہ ترقی کرنے کے لیے ہمیں سائنس چاہیے تھا, اور انگریزی ادب چونکہ ہمارے اوپر اس وقت حکمران انگریز تھے اور انگریز جو ہے اس وقت دنیا پر غالب بھی تھے, تو ان کی زبان سیکھنا اور بہتر انداز سے تاکہ ہم ان سے اچھا رابطہ کر کے آگے بڑھ سکیں. اس کے بعد پھر علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گزٹ جو ہے یہ انہوں نے سائنٹفک سوسائٹی نے ہی 1866 میں ایک رسالہ نکالا جس کو بولتے ہیں علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گزٹ. علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گزٹ جو ہے جس کو ہم اردو میں گزٹ بھی کہہ دیتے ہیں, تو بیسیکلی گزٹ کیا ہوتا ہے, خبروں کے لیے ایک رسالہ یا خبروں کے لیے ایک جریدہ جو ہے وہ شائع کیا جاتا ہے, اور اس میں کیا تھا کہ وہ معاشی, سماجی اور سیاسی مسائل جو ہیں ان پر مقالے لکھے گئے. مقالے اس سے مراد کیا ہوتا ہے کہ ریسرچ پیپرز, ریسرچ کر کے جو آرٹیکل نکالا جاتا ہے اس کو ہم مقالہ بولتے ہیں, اور باقاعدہ یہ تحقیق و تدوین اس کے جو ہے خاص مراحل ہوتے ہیں. اور پھر اس کے بعد کیا کہ اس کی سرگرمیاں جو تھیں تحریک علی گڑھ کی وہ بھی اس میں شائع کی جاتی تھی. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں جی کہ ایم اے او کالج علی گڑھ. ڈیئر اسٹوڈنٹس, آپ جانتے ہیں کہ ایم اے او کالج علی گڑھ جو ہے وہ بہت مشہور ادارہ, کیونکہ یہ وہ ادارہ تھا جس نے بہت عظیم جو شخصیات ہیں وہ پیدا کی. تو کیا ہے کہ دیکھیے 1875 میں آپ جانتے ہیں کہ ایم اے او اسکول جو ہے اس کی بنیاد رکھی گئی. تو ظاہری بات ہے جب 9th-10th سٹارٹ کی جائے تو 2 سال کے بعد وہ کالج لیول تک چلا جاتا ہے. تو کیا ہوا کہ 1877 میں جو ایم اے کالج علی گڑھ, ایم اے جو اسکول تھا وہ ہو گیا وہاں پر کیا ایم اے کالج علی گڑھ ہو گیا. اور یہاں پر اس کے بعد کیا ہے کہ 1920 میں اس کو یونیورسٹی کا درجہ ملا. سر سید احمد خان کی بہت شدید خواہش تھی کہ وہ اس کو یونیورسٹی بنائے, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ان کی وفات 1898 میں ہو گئی. اس لیے 1920 میں جو ہے ان کی زندگی کے بعد ان کا یہ جو خواب تھا یہ اس کی تعبیر ہو گئی, اور 1920 میں علی گڑھ یونیورسٹی بن گیا. اور اس ادارے کی سب سے خاص بات کیا تھی کہ سر سید احمد خان چاہتے تھے کہ اس کو آکسفورڈ اور کیمبرج جو ہے ان یونیورسٹیز کی بنیاد پر چلائیں. اس لیے اس کے نصاب اور تدریسی نظام کے اوپر جو ہے یہ کیمبرج یونیورسٹی اور آکسفورڈ یونیورسٹی اس کی گہری چھاپ نظر آتی ہے. اس کے علاوہ ان کا انگلستان میں جو ہے وہ چکر لگتا رہتا تھا, اور انہوں نے پروفیسر جو تھے آرچبورڈ اور آرنلڈ جو ہے ان کی خدمات بھی اس یونیورسٹی کے لیے حاصل کی. اور اس میں آپ نے دیکھا کہ جو پروفیسر آرچبورڈ اور ان کو آپ جو ہے بعد میں جب آپ علامہ اقبال کو پڑھتے ہیں تو ان میں بھی آپ ان کا خاص ذکر دیکھتے ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیے کہ نمبر 6 جو ہے یہ آ گیا محمدن ایجوکیشنل کانفرنس. تو اسی جو تھی یہ تحریک علی گڑھ, اس کی تعلیمی سرگرمیوں میں ایک اہم جو مقام یا حیثیت وہ ہے محمدن ایجوکیشن کانفرنس کی. 1886 میں اس کانفرنس کا جو ہے وہ قیام کیا گیا, اور اس میں بڑے بڑے جو مسلمان جو تھے انہوں نے مدد کی, اور برِ صغیر کے طول و عرض سے مراد کیا ہے پورے برِ صغیر سے جو ہے کثیر تعداد میں مسلمانوں کا جو درد دل رکھنے والے صاحبان ثروت سے مراد دولت مند افراد جو تھے وہ آئے اور انہوں نے مدد کی. اور اس طرح سے اس جو محمدن ایجوکیشن کانفرنس تھی اس نے برِ صغیر کے مسلمانوں کے لیے بے پناہ خدمات سر انجام دی. اور اسی کانفرنس کی ایک سب سے بڑی جو ایک کامیابی یا اس کی ایک بہت بڑا جو کارنامہ وہ یہ تھا کہ 1906 میں اس کا سالانہ اجلاس جو کہ ڈھاکہ میں ہو رہا تھا, اسی میں آل انڈیا مسلم لیگ جو اس کا قیام عمل میں لایا گیا. امید ہے آپ کو یہ ذہن نشین ہو گیا ہوگا. اس کے بعد بیٹا کیا ہے کہ ان سارے نکات کے ساتھ ساتھ آپ نے اسے بک سے ریڈ کر لینا ہے تاکہ آپ کو یہ عنوان اچھی طرح سے ذہن نشین ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ناصر ہو. تھینک یو ویری مچ.